ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا نبي الله الصلاه والسلام عليك يا رحمه للعالمين وعلى اليك واصحابك يا محبوب رب العالمين قال النبي صلى الله عليه وسلم ان اول الناس في يوم القيامه اكثرهم علي صلاه محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن تم میں سے سب سے زیادہ میرے قریب وہ ہوگا جس نے کثرت کے ساتھ مجھ پر درود و سلام پڑھا ہوگا الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نبی اللہ الصلوۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین وعلى آلك وأصحابك يا إمام الأنبياء والمرسلين معزز و مکرم سامعین گرامی اللہ رب ذوالجلال کے پاک کلام پاک سے جو آیات بینات میں سے ایک حصہ میں نے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے اس آیہ مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حیا کی فضیلت اور اہمیت کو بیان فرمایا ہے تو حیا ایک بہت بڑی اخلاقی خوبی ہے اور بے حیائی ایک بہت بڑی جناب والا اخلاقی مرض ہے حیا ایک اخلاقی خوبی ہے اور بے حیائی ایک اخلاقی مرض ہے امراض میں سے یہ مرض سب سے بڑا ہے اور حیا خوبیوں میں سے خوبی سب سے بڑی ہے انسان جب حیا کی دولت سے محروم ہو جاتا ہے تو حیوانوں میں اور اس میں کوئی فرق باقی نہیں رہتا حیا ایک ایسی قوت ہے ایک ایسی پاور ہے جو انسان کو ہر قسم کے اخلاقی عیوب سے محفوظ کر دیتی ہے اور جن قباحتوں سے انسان کو باز رکھنے کے لیے نہ کوئی قانون کام آتا ہے اور نہ سزا کا کوئی خوف ان قباحتوں سے انسان حیا کی بدولت محفوظ بھی رہ سکتا ہے مامون بھی رہ سکتا ہے سائنسی ترقی کے اس دور میں جن ترقی یافتہ قوموں نے حیا سے چھٹکارا حاصل کر کے مادر پدر آزادی کو اپنا اوڑھنا اور بچھونا بنا لیا ہے جیسے کہ آج کل حالات چل رہے ہیں ان کی نسلیں بد اخلاقی کی دلدل میں یوں پھنستی جا رہی ہیں کہ وہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا اور ہر الہامی دین کا بنیادی مقصد انسانیت کی اصلاح کر کے انہیں رب قدوس کے حضور جھکانا ہوا کرتا ہے اس لیے ہر الہامی دین میں حیا کی اہمیت پر سخت زور دیا گیا بڑی تاکید کی گئی محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان نشان ہے اور انبیاء سابقین کے کلام میں سے جو باتیں لوگوں تک پہنچی ہیں ان میں سے یہ فرمان بھی ہے فرمایا اذا لم تستحی فاصنع ما شئت فرمایا جب تم میں سے حیا نکل جائے جب تم میں سے حیا چلا جائے پھر تیرا جو جی چاہتا ہے تو کر جو تیرا جی چاہتا ہے تو کر تو سامعین گرامی فرمایا اگر تم حیا کی دولت سے بے بہرا ہو جاؤ بے بہرا ہو تو پھر کیا ہے جو چاہے کرتے رہو پھر کوئی معاملہ نہیں ہے حیا کے معنی کیا ہے حیا کے معنی شرم کے ہیں اسلام کی مخصوص اصلاح میں حیا سے مراد شرم ہے جو کسی امر منکر کی جانب قائل ہونے والا انسان خود اپنی فطرت کے سامنے اپنے خدا کے سامنے محسوس کرتا ہے یہی حیا و قوت ہے جو انسان کو فحشا اور منکر کا اقدام کرنے سے روکتی ہے اور اگر وہ جبلی
جاتے حیوانی کے غلبے سے کوئی برا فعل کر بھی گزرے, کر جائے برا فعل کرتا ہے تو یہی چیز اس کے دل میں چٹکیاں لیتی ہے. اسلام کی اخلاقی تعلیم اور تربیت کا خلاصہ یہ ہے, اسلام یہ درس دے رہا ہے اور اسلام کی تعلیم جو ہے اخلاقی طور پر جناب والا تعلیم اور تربیت کا خلاصہ یہ ہے کہ وہ حیا کے اسی چھوئے مادے کو فطرت انسانی کی گہرائیوں سے نکال کر علم فہم اور شعور کی غذا سے اس کی پرورش کی جاتی ہے اور مضبوط حاصل اخلاقی بنا کر اس کو نفس انسانی میں ایک کوتوال کی حیثیت سے متعین کر دیتی ہے. اللہ اکبر. علماء فرماتے ہیں کہ حیا کی لغوی تعریف یہ ہے کہ کسی کام کے کرنے سے انسان کو یہ خوف ہو کہ اس کام پر اس کو ملامت کی جائے گی اور اس وجہ سے اس کام کو کرنے سے اس کے اندر انتباہ اور گھٹن کی کیفیت پیدا ہو, تو اس کیفیت کو علماء نے لغت میں حیا کہا ہے. اور حیا کی شرعی تعریف یہ ہے کہ حیا وہ وصف ہے جو انسان کو برے کام سے اجتناب پر ابھارے. حیا وہ وصف ہے جو انسان کو برے کام سے اجتناب پر ابھارے اور حقدار کے حق میں تقصیر کرنے سے روکے. اور حیا کی تشریح اور توضیح قاضی ایاز رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کرتے فرماتے ہیں, الحیاء رکت تعتری وجہل انسان عند فعل ما یتوقع کراہتہ, جب انسان سے کوئی ناپسندیدہ فعل جو ہے وہ صادر ہو جائے, تو انسان جب کوئی ناپسندیدہ فعل صادر کر بیٹھے تو اس کے اثرات چہرے پر نمایاں ہو جاتے ہیں. اس کیفیت کو قاری ایاز حیا کہتے ہیں, کہتے ہیں اس کو حیا کہا جاتا ہے. تو اللہ کریم رب العالمین جل مجدہ اللہ رب العزت کیسا کریم مالک ہے, کیسی غفور رحیم ذات ہے, کتنی مہربان ذات ہے. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اللہ کا جو بندہ اور بندی اسلام میں بوڑھے ہو جائیں اللہ ان کو عذاب دینے سے حیا فرماتا ہے. جو بندہ بوڑھا ہو گیا اسلام میں, جو بندی بوڑھی ہو گئی اسلام میں, بڑھاپے میں چلی گئی, تو پھر اللہ رب ذوالجلال کیا فرماتا ہے؟ اللہ حضرت انس فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس بندے اور اس بندی کو جو بڑھاپے میں چلے گئے دین اسلام میں, اللہ تعالیٰ ان کو سزا دینے سے حیا فرماتا ہے. اور بوڑھوں کو دیکھا گیا وہ نمازیں قضا کرتے ہیں, بعض بوڑھوں کو دیکھا گیا روزے قضا کرتے ہیں, ہنسی اور مذاق میں اور غفلت میں اپنا وقت صرف کر دیتے ہیں, اپنا وقت گزار دیتے ہیں. ایسے لوگوں کو توبہ کرنی چاہیے, ایسے لوگوں کو لوٹ کر کے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا چاہیے. جب اللہ کو ان کی حیا اللہ فرماتا ہے, اللہ کو ان کو سزا دیتے ہوئے حیا آتی ہے, تو ان کو بھی حیا کرنی چاہیے اور برے اعمال سے بچ جانا چاہیے. اور اپنی زندگی کے ان لمحات میں بھی اللہ کریم کا شکر ادا کرتے ہوئے اپنے شب و روز اللہ کی عبادت میں, اللہ کی بندگی میں گزارنے چاہیے. حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں, مدینہ کے تاجدار شہنشاہ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حضور فرماتے ہیں جب کوئی اللہ کا بندہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھے تو اللہ کو اس سے حیا آتی ہے کہ وہ اپنی کوئی حاجت اللہ کی بارگاہ میں پیش کرے, اپنی کسی حاجت کا اللہ کی بارگاہ میں سوال کرے اور اس کے پورے ہونے سے پہلے جناب اور اس کے پورے ہونے سے پہلے لوٹ جائے, اللہ کو حیا آتی ہے. اور اللہ کریم خالی لوٹانے سے حیا فرماتا ہے, ان اللہ حی کریم یستحی اذا رفع الیہ العبد یدیہ ان یردہما صفرا حتى یدع فیہما خیرا. اللہ تعالیٰ کی ذات حیا والی ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات حیا دار اور کریم ہے. جب بندہ اس کی طرف ہاتھ بڑھاتا ہے, جب بندہ اس کی طرف مانگنے کے لیے ہاتھ بڑھاتا ہے, تو وہ ان کو خالی لٹانے سے اللہ حیا فرماتا ہے, حتیٰ کہ ان ہاتھوں میں اللہ خیر رکھ دیتا ہے. اللہ ان ہاتھوں میں خیر رکھ دیتا ہے. سامعین گرامی, اللہ تعالی مالک رب العالمین خالق ہو کر مخلوق کی بات ٹالنے سے حیا فرماتا ہے, تو پھر ہم بحیثیت بندہ, ہم اس کے بحیثیت بندے ہونے سے اس کی بحیثیت مخلوق اپنے خالق
تعالیٰ کے احکام کی خلاف ورزی کرنے سے کیوں حیا نہیں کرتے؟ ہمیں بھی حیا کا دامن اوڑھنا چاہیے. فرمایا اذا لم تستحی فاصنع ما شئت, جب تجھ سے حیا چلا جائے تو پھر جو تیرا جی چاہتا ہے تو کر. غور فرمائیے, اللہ تعالیٰ مالک و مولا ہو کر, خالق مالک رازق ہو کر بندوں کی بات ٹالنے اور ان کی دعا کو مسترد کرنے سے اللہ حیا فرماتا ہے. تو جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کسی کام کا حکم دے تو اس کے حکم پر عمل کرنے سے بندوں کو کس قدر حیا کرنی چاہیے, اس جناب والا فرمان سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے. اور میں تو یہ کہوں گا کہ غالباً اسی نقطہ پر متنبہ کرنے کے لیے نبی کریم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے ترک کرنے کے بجائے حیا کرنے کا لفظ استعمال فرمایا ہے. اور محبوب کریم علیہ السلام کی کیا شان ہے, حضور اکرم علیہ السلام کا حیائے رسول کیا ہے؟ اسلام اللہ تعالیٰ کا آخری دین ہے. اسلام کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا آخری دین ہے. اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہیں, خدا کے آخری رسول ہیں. اور اس دین کی تعلیمات میں دیگر ادیان سے بھی زیادہ حیا پر زور دیا گیا. دین اسلام کی تعلیمات میں دیگر ادیانوں میں بھی اگر سے حیا کی تعلیم دی گئی, لیکن ان سے زیادہ اس دین اسلام میں حیا پر زور دیا گیا. اور رسول معظم کی سیرت طیبہ جن کی تعدیم رب قدوس نے خود فرمائی ہے, حیا کے زیور سے اس طرح آراستہ نظر آتی ہے کہ کسی اخلاقی مرض کا کوئی شائبہ کسی دشمن کو بھی نظر نہیں آتا. حضور اکرم علیہ السلام کی زندگی, اسی لیے تو کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. لوگوں اپنا آئیڈیل تم ڈھونڈتے پھرتے ہو, آؤ محبوب کریم علیہ السلام کی زندگی کو, حضور کی سیرت طیبہ کو اپنا نمونہ بنا لو. اور جناب اللہ زندگی کا ہر پہلو تمہارا جو ہے جب حضور کی زندگی کے مطابق ہو جائے گا تو اپنے زندگی کے پہلوؤں کو حضور اکرم علیہ السلام کے اسوہ حسنہ میں ڈال لو گے تو پھر تمہاری زندگی بھی خوبصورت بن کے سنور کر کے چمک کر کے معاشرے میں اجاگر ہو جائے گی. اور معاشرے میں ہر دل عزیز شخصیت تم بن جاؤ گے. تو میں عرض کر رہا تھا محبوب کریم علیہ السلام کی زندگی حیا سے اس قدر آراستہ نظر آئی کہ کسی اخلاقی مرض کا کوئی شائبہ کسی دشمن کو بھی نظر نہیں آتا. حضور نے حیا کی اہمیت پر بہت زور دیا میرے بزرگ نے حیا کی اہمیت پر. آقا کریم علیہ السلام کامل حیا ہونے کا اس سے بڑا حضور کی زندگی کا ثبوت اور کیا ہو سکتا ہے کہ آپ خلوت میں بھی حضور کی جلوت کا مشاہدہ کیا جائے, میرے آقا کی خلوتوں کا مشاہدہ کیا جائے. تو جناب والا یہ شہادتیں ملتی ہیں جلوتوں میں بھی خلوتوں میں بھی کہ آپ نے زندگی بھر کسی غیر محرم عورت کے ہاتھ کو چھوا تک نہیں, زندگی بھر غیر محرم عورت کے ہاتھ کو چھوا تک نہیں. حضرت قربہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے عورتوں کی بیعت کے متعلق فرمایا تو حضور نے اپنے دست مبارک سے کسی غیر محرم کو کبھی نہیں چھوا. آپ ان سے محض عہد لے لیتے, حضور وعدہ لے لیتے. جب وہ عہد کر لیتی تھی تو آپ ان سے فرماتے تھے جاؤ میں نے تمہاری بیعت کر لی ہے, میں نے تمہیں بیعت کر لیا ہے. آج کل مرد اور عورتیں بے حیائی کا مظاہرہ کر رہے ہیں, مرد بھی بے حیائی کا مظاہرہ کرنے میں جناب والا پیش پیش ہیں اور عورتیں بھی بے حیائی کا مظاہرہ کرنے میں پیش پیش ہیں. ایک دوسرے سے جناب والا مسافر ہو رہے ہیں, پارکوں میں بے حیائی کے مناظر نظر آ رہے ہیں, سیر گاہوں میں بے حیائی کے منظر نظر آ رہے ہیں, گاڑیوں میں بے حیائی کے جناب والا مناظر آپ کو نظر آ رہے ہیں, بازاروں میں بے حیائی کے سین چل رہے ہیں, دفتروں میں بے حیائی کی انتہا ہوئی پڑی ہے. اور جناب والا ٹی وی میں, موبائل میں, گفتگو میں, شادیوں میں, فنکشنوں میں جناب والا جگہ جگہ پر بے حیائی کے سلسلے ہو رہے ہیں. اللہ کریم ہم سب کو اس بے حیائی سے محفوظ فرمائے, اللہ تعالی ہم سب کو اس بے حیائی سے محفوظ فرما کے اللہ ہمیں حیا کی دولت عطا فرمائے. سیرت مصطفیٰ کا جائزہ لیجیے, سیرت مصطفیٰ کا مطالعہ کیجئے, آقا کریم علیہ السلام کی اسوہ حسنہ کو پڑھیے, مطالعہ کیجئے,
اور دیکھیے کہ حضور کے اقوال اور افعال میں کوئی ایسا سراغ نہیں ملتا جس سے جبینِ حیا پر پسینے کے قطرے نمودار ہوں۔ کوئی ایسا سراغ آپ کو نہیں ملے گا، کوئی ایسا اثر نہیں ملے گا۔ قوتِ حیا نے حضور کی سیرتِ طیبہ کو اتنی پاکیزگی عطا کر دی ہے کہ جناب والا قربان ہونے کو جی چاہتا ہے۔ قوتِ حیا نے سیرتِ طیبہ کو اتنی پاکیزگی دے دی ہے، اتنی نفاست دے دی ہے کہ جناب والا جب مطالعہ کیا جاتا ہے، جب دیکھا جاتا ہے تو قربان ہونے کو جی چاہتا ہے۔ سیرت مصطفیٰ میں ایسی چیز تلاش کرنا ممکن ہی نہیں جسے انسانی عیب شمار کیا جا سکے۔ اسوہ حسنہ میں جناب والا ایسی کوئی چیز تلاش کرنا ممکن ہی نہیں کہ جس میں جناب والا انسانی عیب جس کو دیکھ کر کے شمار کیا جا سکے۔ آپ خدا سے حیا کرتے ہیں اس لیے کہ آپ کی ذات سے کسی ایسے کام کا صدور نہیں ہوتا۔ جی ہاں، اور جو بارگاہ الہی میں ناپسند ہو ایسے کام کا حضور کی ذات سے صدور نہیں ہوتا۔ آپ خدا کے بندوں سے بھی حیا کرتے ہیں، حضور کی کیا شان ہے، میرے حضور خدا کے بندوں سے بھی حیا کرتے ہیں۔ اس لیے آپ نہ کوئی ایسا کام کرتے اور نہ کوئی ایسی بات کہتے جو کسی خدا کے بندے کو ناگوار گزرے۔ میرے حضور کی تو یہ شان ہے۔ اور آج جناب والا بندہ بے حیائی کے معاملوں میں بھی سر فہرست آنے کی کوشش کر رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ میں محبوب کریم علیہ السلام کی امتی اور غلام اور حضور کے جناب والا امتی مسلمان کہلانے کا مدعی بھی ہے، دعوے دار بھی ہے۔ حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشد حیاء من الازرائی فی قدرها وکانا اذا کرہ شیئا عرفناه فی وجهه۔ محبوب کریم علیہ السلام کی شان مبارک کیا ہے، حضور کا اسوہ حسنہ کیا ہے، ایک پردہ نشین کمباری سے بھی حضور زیادہ حیا کرتے، پردہ نشین کمباری سے بھی حضور زیادہ حیا تھے اور حضور زیادہ شرمیلے تھے۔ جب کسی چیز کو ناپسند فرماتے تو زبان سے کچھ نہ میرے حضور فرماتے، اور اس کے اثر رخ انور پر نمایاں ہو جاتے۔ جب حضور کسی چیز کو ناپسند فرماتے تو حضور زبان سے کچھ نہ کہتے، چہرہ مبارک پر اثر نظر آ جاتے، چہرہ مبارک پر اثر ظاہر ہو جایا کرتے تھے۔ افسوس، صد افسوس، ہم سب میں تقریباً یہ بیماری پائی جاتی ہے، میں بھی اس بیماری میں مبتلا، ہم سب اس بیماری میں مبتلا ہے۔ جناب والا کے ہر کوئی بے دھڑک نگاہیں اٹھائے چاروں طرف دیکھ رہا ہے، ہر طرف دیکھ رہا ہے، اور اس بات کی پرواہ نہیں کرتا کہ نگاہ نامحرم عورت پر پڑ رہی ہے یا امرد پر پڑ رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے صاحب کہ ہمارے معاشرے کا اکثر حصہ، اکثر و بیشتر حصہ ہمارے معاشرے کا حیا سے محروم ہو چکا ہے۔ جی ہاں، حیا سے ہمارے معاشرے کا اکثر و بیشتر حصہ محروم ہو چکا ہے۔ تقریباً ہر گھر میں ٹی وی، فلمیں، ڈراموں اور جناب والا گانے اور باتیں، پتہ نہیں فلاں فلاں کیا کیا مصیبتیں جو ہیں ان کے باعث بے پردگی اور بے حیائی کا ماحول ہے، ہر گھر میں یہ معاملہ ہے۔ ہمیں چاہیے کہ نبی کریم علیہ السلام کی زندگی کو اپنائیں، ہمیں چاہیے کہ حضور اکرم علیہ السلام کے اسوہ حسنہ کا مطالعہ کریں، ہمیں چاہیے کہ حضور اکرم علیہ السلام کی مبارک سیرت کو دیکھیں اور جناب والا اس کی روح گردانی کریں، مطالعہ کریں کہ کس طرح آقا کریم علیہ السلام اپنی نگاہیں نیچی فرماتے تھے، اور آقا کریم علیہ السلام کبھی کسی کو شرمندہ بھی نہیں نظر فرماتے تھے۔ میرے حضور کی یہ شان ہے، اور ہم کسی کی جناب والا عزت کی دھجیاں اڑانے میں ذرا پرواہ نہیں کرتے۔ اور میرے آقا کی شان کیا ہے، میرے محبوب کریم علیہ السلام کی شان کیا ہے کہ حضور کبھی کسی کو شرمندہ نہ ہونے دیتے، کسی کو شرمندہ نہ ہونے دیتے۔ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں حیا کی حقوقت پیدا فرما دی تھی کہ آپ اس حیا کی بدولت روز مرہ کے معاملات میں ہر ایسے قول اور میرے آقا ہر ایسے فعل سے اجتناب فرماتے جس سے کسی انسان کے دل کے دکھنے کا امکان بھی پیدا ہو، حضور سے بھی اجتناب فرماتے
اور ایک ہم ہیں کہ جناب والا میں نے عرض کیا کہ ہم دوسرے بندے کی عزت کی دھجیاں اٹھا دینے کے بعد جناب والا پتل جاتے ہیں, اس پر اس کے در پہ ہو جاتے ہیں. اللہ کے محبوب کریم علیہ السلام اسلام کی کیا مبارک شان ہے, حضور کا مبارک کیا اسنا ہے, اسوہ حسنہ ہے کہ قول اور فعل ایسا اس سے حضور اجتناب کرتے جس سے کسی کے دل کے دکھنے کا بھی شائبہ پیدا ہوتا ہو, کسی کی عزت کو ٹھیس پہنچنے کا شائبہ پیدا ہوتا ہو. حضور ایسا قول بھی نہ فرماتے, حضور ایسا فعل بھی نہ فرماتے. نبی کریم علیہ السلام کبھی کھانے میں عیب نہ حضور نکالتے, حضور کبھی کھانے میں عیب نہ نکالتے. ہمیں اگر کوئی دعوت پہ بلا لے تو جناب والا ہم گھر میں پتہ نہیں ہمارے کیا معاملات ہیں, اور دعوت پر کوئی بلا لے تو جناب ہم اس کے کھانے میں, اس کے بٹھانے میں, اس کی مہمان نوازی کرنے میں اتنے عیب نکالتے ہیں, کہ اللہ کی پناہ. سنیے میرے محبوب کریم علیہ السلام کا فرمان, حضور کی شان کیا تھی, حضور کھانے میں کبھی عیب نہ نکالتے. اگر کھانا پسند ہوتا تو حضور تناول فرما لیتے, کھانا جی ہاں پسند ہوتا تو حضور تناول فرما لیتے, اگر حضور کو کھانا پسند نہ ہوتا تو حضور چھوڑ دیتے, حضور چھوڑ دیتے. حضرت عائشہ صدیقہ اما جان فرماتی ہیں کہ اگر حضور اکرم علیہ السلام کو کسی شخص کی ناپسندیدہ بات کا پتہ چلتا, ارے بھائی آئیے اسوہ حسنہ کو اپنائیے, اسوہ حسنہ کو اپنائیے. حضور نے فرمایا جسے حیا چلا گیا اس کا جو نہیں چلتا ہے کرے. اللہ اکبر, میرے آقا کریم علیہ السلام کی مبارک شام کیا تھی, کسی کی ناپسندیدہ بات کا پتہ چلتا تو آپ یہ نہ فرماتے تھے کہ فلاں شخص کو کیا ہو گیا ہے, یہ بھی حضور نہ کہتے کہ فلاں بندے کو کیا ہو گیا ہے, فلاں بندے نے یہ کیا کر لیا ہے, یہ بھی حضور نہ فرماتے, بلکہ حضور فرماتے لوگوں کو کیا ہو گیا ہے تو یہ باتیں کہتے پھرتے. میرے آقا کریم علیہ السلام اس قدر عزت نفس کا خیال فرماتے, حضور کبھی کسی کو شرمندہ نہ ہونے دیتے. میرے آقا کریم علیہ السلام مجھے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں, اور حضور کی صفت حیا کی تفسیر کرتے ہوئے اما جان نے یوں ارشاد فرمایا, لم یکن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فاحشا متفاحشا ولا سخابا بالاسواق ولا یجزی بالسیئه سیئه لیکن یعفو ویصفح او کما قال علیہ السلام. فرماتے ہیں نبی کریم علیہ السلام کوئی فحش بات اپنی زبان پر نہ لاتے تھے. حضور کا یہ مزاج تھا, حضور کا یہ انداز تکلم تھا, حضور کا یہ بولنے کا حسین انداز یہ تھا کہ حضور کوئی فحش بات مجان فرماتی ہیں اپنی زبان پر نہ لاتے, اور نہ بازاروں میں حضور شور مچاتے, بازاروں میں حضور شور نہ مچاتے تھے. حضور برائی کا بدلہ برائی سے نہیں دیتے تھے بلکہ عفو کو درگزر سے حضور کاٹ لیتے تھے. برائی کا بدلہ برائی سے نہیں بلکہ عفو اور درگزر سے حضور کام لیتے. اللہ اکبر, محبوب کریم علیہ السلام کی سیرت طیبہ کا اگر مطالعہ کیا جائے, حضور کی اسوہ حسنہ کو پڑھا جائے, اللہ نے فرمایا میرے محبوب کی زندگی کو آئیڈل بنا لو, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ, میں نے اپنے محبوب کی صورت میں تم کو ایک نمونہ دے دیا ہے, اس نمونے کو اپنا لو تو تم بھی دنیا آئیڈیل بن جاؤ گے. ستر کے باب میں اسلام نے انسانی شرم و حیا کی جس قدر مکمل نفسیاتی تعبیر کی ہے جناب والا, اس کا جواب دنیا کی کسی تہذیب میں آپ کو نہیں ملے گا. دنیا کی کسی جناب والا تہذیب میں, دنیا کی کسی کلچر میں آپ کو یہ نہیں ملے گا. آج دنیا کی مہذب ترین قومیں جو ہیں ان کا بھی یہ حال ہے کہ ان کے مردوں اور عورتوں کو اپنے جسم کا کوئی حصہ کھول دینے میں کوئی بات نہیں ہے, کوئی مذائقہ نہیں ہے, کوئی شرم نہیں ہے, کوئی حیا نہیں ہے. ان کے لباس مخصوص زینت کے لیے ہیں اور ستر کے لیے نہیں ہے, مگر اسلام کی نگاہ میں جناب والا زینت سے زیادہ ستر کی اہمیت ہے. اسلام زینت سے زیادہ, سنورنے بننے سے جناب والا, خوبصورت رہنے سے زیادہ اسلام ستر کی اہمیت کو بیان کرتا ہے. وہ عورت اور مرد دونوں کو جسم کے وہ تمام حصے اسلام چھپانے کا حکم دیتا ہے, پردہ کرنے کا حکم دیتا ہے, حجاب میں رکھنے کا حکم دیتا ہے, جن میں ایک دوسرے کے لیے سنافی کشش پائی جاتی ہے. یہ دین اسلام کی تعلیم ہے, یہ
تعلیمات اسلام ہیں. قرآنی یاد رکھیے ایک ایسی ناجائزگی ہے جس کو اسلامی حیا کسی حال میں بھی برداشت نہیں کرتا. قرآنی فحاشی ایک ایسی ناجائزگی ہے حضرت کہ اسلام دین اسلام محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت کسی حال میں بھی اس کو برداشت نہیں کرتی. غیر تو رہے گئے غیر تو رہے گئے اسلام کو اس بات کو بھی پسند نہیں کرتا کہ میاں اور بی بی ایک دوسرے کے سامنے برہنہ ہو. جی ہاں جبکہ قرآن کہتا ہن لباس اللہ کم انتم لباس اللہ ہن مرد اور عورت میاں اور بی بی دونوں ایک دوسرے کا لباس ہیں. ہن لباس اللہ کم وانتم لباس اللہ ہن وہ تمہارا لباس ہے تم ان کا لباس ہو. اس کے باوجود بھی عرض کیا غیر تو رہے غیر دین اسلام کی تعلیمات یہ ہیں کہ اسلام میاں اور بیوی کو بھی ایک دوسرے کے سامنے برہنہ ہونے کی اجازت نہیں دیتا. یہ حیا مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے ہمیں عطا فرمایا. فرمایا اذا لم تستحی فاصنع ما شئت جب تم میں سے حیا نکل جائے پھر جو چیز چاہتا ہے تو کر. اللہ اکبر. حضرت جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کعبہ کو تعمیر کیا جا رہا ہے حضور اور حضرت عباس پتھر اٹھا اٹھا کے لا رہے ہیں پتھر اٹھا اٹھا کے حضور بھی لا رہے ہیں حضرت عباس بھی لا رہے ہیں. اور حضرت عباس جب پتھر اٹھا کر کے لانے لگے تو حضرت عباس نے حضور سے فرمایا اپنی چادر اپنے ازار اپنے کندھوں پر ڈال لیجئے. حضور نے ایسا کیا تو آپ زمین پر گر پڑے اور آپ کی نگاہیں آسمان کی طرف اٹھ گئیں. تو آپ نے حضرت عباس سے فرمایا میری چادر پکڑاؤ پھر انہوں نے چادر آپ کو پہنا دی. یہ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شان. آج کل کیا ہے آج کل جناب والا مسلمانوں کا سسٹم کیا ہے؟ ہم ماڈرن ہو گئے ہم یورپین ہو گئے جناب والا ہم فلاں ہو گئے فلاں ہو گئے. پارکوں میں گلیوں میں کھیل کے میدانوں میں بازاروں میں اور تقریبوں میں فنکشنوں میں ہوٹلوں میں نائٹ کلبوں میں اور جناب والا سیر گاہوں میں ہر جگہ پر بے پردگیاں ہیں اور فحش گفتگو ہو رہی ہے بے حیائی اور فحاشی کو جناب والا جنم دیا جا رہا ہے. بد نگاہیاں ہو رہی ہیں فحش اور عشقیا مناظر ہیں کھیل کے میدانوں میں فحش اور عشقیا مناظر ہیں کھیل کے میدانوں میں شیطانی سوچ کا قبضہ ہے. نادانوں کے فرمانوں میں حرم اللہ الجنت على التیوس آج تیوس موجود ہیں کتنے سارے گھرانوں میں. اللہ کے ذکر اللہ تطمئن القلوب فرمان خدا ہے اللہ کے ذکر اللہ تطمئن القلوب فرمان خدا ہے. تم اس کو تلاش کرتے ہو ناچ گانوں میں اللہ کے ذکر اللہ تطمئن القلوب فرمان خدا ہے. تم اس کو تلاش کرتے ہو ناچ گانوں میں. اللہ اکبر. اسلاف کی حیا کی جھلک میں ایک آپ کے سامنے رکھوں حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹیوں کی مثال اللہ نے قرآن مجید فرقان حمید میں بیان فرمائی ہے. فرمایا ولما وردا ما مدینہ وجد علیہ امتا من الناس یسقون ووجد من دونہم امرأتین تذودان قال ما خطبکما قالتا لا نسقی حتی یصدر الریاء وابونا شیخ کبیر فسقا لهما ثم تولى الی الظل فقال رب انی لما انزلت الیک من خیر فقیر فجاءت احداهما تمشی علی استحیاء قالت النبی یدعوک یدعوک لیجزیک اجر ما سقیت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت احداهما يا ابت استاجر ان خير من استاجرت القوي الامين. اس ان آیات میں قرآن مجید فرقان حمید کی یہ آیات طیبہ جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے میں خلاصتاً عرض کرتا چلوں گا وقت کی قلت کے پیش نظر ان کی تفسیر پر نہیں جاؤں گا خلاصہ عرض کروں گا. حضا حیا ایک عظیم و شان خوبی ہے یہ وصف اعلیٰ مکارم الاخلاق میں شمار کیا جاتا ہے اور مسلمان کے نفس کی پاکیزگی اس کے جذبہ اور دین کی حفاظت کی بیداری اور حقوق اللہ کی عمدہ پاسداری پر دلالت کرتا ہے. حیا مومن کی صفت ہے حیا طاہر کی صفت ہے حیا شریف کی صفت ہے حیا مسلمان کی صفت ہے. اللہ رب ذوالجلال نے ان آیت بینات میں حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹیوں کی حیا کی جناب والا ایک ایسی مثال دے کر کے اللہ تعالیٰ نے حیا کی تعلیم کو جناب والا اس کہانی کو ہمارے سامنے ارشاد فرمایا ہے. اور یہ مذکورہ والا جو واقعہ ان آیات بینات میں بیان ہوا موسیٰ علیہ السلام کی پارسائی اور حیا کا درس دے رہا ہے
حیا کا بھی درس دے رہا ہے. نیز پتہ چل رہا ہے کہ حیا اور پرہیزگاری کی یہ برکت ظاہر ہو جاتی ہے. اور یہاں پر ان آیات بینات میں بھی یہ برکت ظاہر ہوئی کہ حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹی کو اللہ کریم کے ایک عظیم نبی کی سنگت نصیب ہو گئی. حیا کی بدولت, حیا کی بدولت. معاملہ اس میں یہ ہے, پانی پر جناب والا پانی پلانے کے لیے لوگ یہ جگہ پر آتے تھے تو یہ بیٹیاں حیا کی وجہ سے انہوں نے اپنے جانوروں کو پیچھے رو کے رکھا. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا تو پانی کیوں نہیں پلا رہی, تو انہوں نے کہا جب تک مرد پانی پلا کر کے چرواہے چلے نہیں جائیں گے ہم پانی نہیں پلائیں گے. تو پھر موسیٰ علیہ السلام نے آگے بڑھ کے ان کے جانوروں کو پانی پلایا. اس طرح مختصر خلاصہ تھا, یہ پس منظر ہے ان آیات میں. لیکن خلاصہ اس سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ پرہیزگاری کی برکت یہ ظاہر ہو جاتی ہے. پھر جناب والا تقویٰ اور حیا کی برکت کے ظاہر ہوئی, شعیب علیہ السلام السلام کی بیٹیوں کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سنگت نصیب ہو گئی حیا کی وجہ سے. حیا کی وجہ سے, حیا کی وجہ سے موسیٰ علیہ السلام کی سنگت نصیب ہو گئی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک عظیم نبی کی عظیم بیٹی کا رشتہ نصیب ہو گیا حیا کی وجہ سے. یہ اسلام کی تعلیمات ہمیں مل رہی ہیں. قرآن مجید فرقان حمید ہمیں جناب اللہ دعوت خطاب کر رہا ہے اور حیا کی تعلیم ارشاد فرما رہا ہے. ہمیں بھی شرم و حیا کو اپنا سرمایہ سمجھنا چاہیے. صاحب ہمیں بھی محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو توڑنا اور بچھانا بنانا چاہیے. ام المومنین حضرت اماں جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرماتی ہیں, میں اپنے گھر جس میں رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام اور میرے والد محترم مدفون ہیں یعنی روضہ اطہر اور جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے مزار مرکبات, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ آپ کو وصال کے بعد پہلو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں دفن کیا گیا. اما جان فرماتی ہے میں وہاں پر جب داخل ہوتی تو وہاں پر میں جب جاتی تو پانچ کپڑے اتار لیتی, یعنی جو غیروں کے سامنے ستر پوشی کے لیے پردے کے لیے غیر محرم کے سامنے جن کپڑوں کا لینا ضروری ہوا کرتا میں ان کا اہتمام کیے بغیر میں وہاں پر حاضر ہو جاتی, وہاں پر چلی جاتی اور کپڑے اتار لیتی اور اپنے دل میں کہتی کہ یہاں تو صرف میرے شوہر ہیں اور یہاں میرے والد محترم ہیں. میں پھر فرماتی ہیں یہ سلسلہ چلتا رہا چلتا رہا, یہ سلسلہ چلتا رہا. پھر جب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ آپ کی شہادت ہوئی اور آپ کو بھی پہلوے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں مدفون کر دیا گیا, وہاں پر آپ کو دفن کر دیا گیا, تو اماں جان عائشہ فرماتی ہیں کہ پھر جب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پر مدفون ہو گئے تو کہتے ہیں خدا کی قسم میں وہاں نہیں گئی مگر اچھی طرح اپنے کپڑوں کو لپیٹ کر کے پردہ کر کے ایک پڑھی لکھی خواتین کے ساتھ میرا مکالمہ ہوا اور وہ مجھے کہنے لگی کہ یہ حیا تو نظر میں ہونا چاہیے, دل سے ہی ہونا چاہیے, دل ٹھیک ہونا چاہیے. میں نے اس کو یہی مثال دی, میں کہ ارے بیٹی, ارے بہن, ارے بی بی, تو جناب والا جتنے مرضی حیا والی ہو جائے, جتنے مرضی دل کے تقوی کا تو دعویٰ کر لے, لیکن نہ تو فاطمہ تو زہرا کے تقوی کو پہنچ سکتی ہے اور نہ اماں جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے تقوی کو تو جا سکتی ہے. وہ تو مومنین کی مائیں تھی, حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے لیے اماں جان عائشہ صدیقہ ماں کا درجہ رکھتی ہیں اور حضور کی جتنی بھی گیارہ کی گیارہ ازواج ہیں ساری کی ساری مومنین کی مائیں ہیں. اسی لیے تو صاحب امہات المومنین کہا جاتا ہے, امہات المومنین کہا جاتا ہے مومنوں کی مائیں. تو جو ماں ہوتی ہے اس سے تو پردہ نہیں ہوا کرتا اور حضرت اماں جان عائشہ صدیقہ اس قدر حیا فرما رہی ہیں, اس قدر حیا فرما رہی فرماتی ہیں جب بھی میں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتی تو اپنے کپڑوں کو لپیٹ کر کے پردہ کر کے میں حضور کی بارگاہ میں جاتی, اس وجہ سے کہ وہاں پر اب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دفن ہو گئے. یہ ہے حیا جناب والا. آج کل لبرل باتیں کی جا رہی ہیں, کوئی کہہ رہا میرا جسم میری مرضی, کوئی کچھ کہہ رہا ہے کچھ کہہ رہا ہے. محبوب کریم علیہ السلام کے دیے ہوئے دین کو اٹھا کر تو دیکھیے, دین اسلام نے بیٹی کو کیا عزت دی ہے, دین اسلام نے عورت کا کیا مرتبہ اور کیا مقام بیان کیا ہے. کوئی پڑھ کے تو دیکھے, کوئی جناب والا ایسا تہذیب و تمدن پہ دکھائیے, کوئی ایسا کلچر جناب والا کسی کی ایک مثال دکھائیں جس میں جناب والا جو دین اسلام نے عورت کو مرتبہ دیا ہے, جو دین اسلام نے عورت کو مقام دیا ہے, جو دین اسلام نے عورت کو عزت عطا کی ہے, کسی کلچر میں دکھاؤ تو صحیح. کہاں کھو گئے مسلمان آدمی, کس جناب والا ڈگر پہ مسلمان چل پڑے. افسوس کی بات ہے. اماں جان عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں میں اچھی طرح کپڑوں میں لپٹ کر پھر جناب حاضر ہوں گی اور قیامت کے دن میں بھی
साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह इस हदीस पाक की शरह करते हुए फरमाते हैं, कहते हैं कि यहाँ से कुछ मसले मालूम होते हैं। एक ये कि मैयत का वादे वफात के इत्राम करना चाहिए, मैयत का वादे वफात की क्या है एहतराम करना चाहिए। तो क्या फरमाते हैं कि मैयत का वफात के बाद ऐसा ही एहतराम करना चाहिए जैसा कि उसकी जिंदगी में किया जाता था। मैयत जो है उसका एहतराम वफात के बाद भी वैसा ही होना चाहिए जैसा जाहरी जिंदगी में होता था। और दूसरी बात, मुफ्ती साहब इस हदीस पाक से मसला हज करके बता रहे हैं कि बुजुर्गों की कब्रों का भी एहतराम करो और उनसे भी शर्म भी करो और हया भी करो। बुजुर्गों की कब्रों का भी शर्म हया करो, उनका एहतराम करो। तीसरी बात के मैयत कब्र के अंदर से बाहर वालों को देखती है और उन्हें जानती भी है, उन्हें पहचानती भी है, पहचानती भी है और जानती भी है। देखिए फारूक आजम रजी अल्लाह तआला रमजान आयशा सिद्दीका हजरत उमर पाक की वफात के बाद भी शर्म हया फरमा रही हैं। अगर आप बाहर की कोई चीज ना देखते तो इस हया फरमाने का फिर मतलब क्या था? इस हदीस का साफ मतलब यही पता चलता है कि हजरत उमर बाहर देखते थे तो पता चला कि मैयत देखती भी है और पहचानती भी है। तो बाहया लोग वफात शुदा लोगों से भी हया करते हैं, बाहया लोग वफात शुदा लोगों से भी हया करते हैं। लेकिन हम हैं कि हमें जिंदा लोगों से भी हया नहीं आती, हम हैं कि हमें जिंदा लोगों से भी हया नहीं आती। औलाद वालिदैन के सामने भी हया हो चुकी है, दोस्तों के सामने भी हया हो चुका है, सहेलियां सहेलियों के सामने भी हया हो चुकी हैं, और क्लास फेलोज के सामने भी हया हो चुके हैं। फोहश गाने गाकर, फिल्मी कहानियां सुनाकर, फिल्मी ड्रामों के डायलॉग सुनाकर, सिनेमाओं में जाकर और जनाब वाला पूरी सोहबतों को पाकर, गंदे नावल पढ़कर, दूसरों को पढ़ाकर, गालियां देकर और दूसरों से गालियां सुनकर राज की बातें दूसरों को बताकर मजे लिए जा रहे हैं, और बेहयाई की हदों को इस तरह जनाबे वाला बुलंद किया जा रहा है। और ये इस दास तक नहीं कि हमारी आखिरत तबाह हो रही है, हमारी आखिरत तबाह रही हो रही है। जो पढ़ा लिखा है वो भी इन जनाबे वाला नाशायस्तगी वाले अफाल में मुबतला है, जो अनपढ़ है वो भी इन नाशायस्तगी वाले अफाल में मुबतला है। अल्लाह ताला हमें तौबा की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला हमारी बख्शिश व मगफरत फरमाए, अल्लाह ताला हम पर रहम व करम फरमाए और अल्लाह ताला हमें हया की दौलत से बालाबाद फरमाए। अल्लाह अकबर। हजरत सैयदा उम्मे खलाल रजी अल्लाह तआला, आपका बेटा जंग में शहीद हो गया, सैयदा उम्मे खलाल सहाबिया बेटा जंग में शहीद हो गया, अपने बेटे के बारे में मालूमात कर रही हैं, बेटे को टटोल रही हैं और जनाब वाला मालूमात हासिल करने के लिए चेहरे पर नकाब डाला हुआ है, बापर्दा रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर होती हैं, बारगाहे मुस्तफा में हजरत उम्मे खलाल हाजिर होती हैं। बेटा शहीद हो गया जंग में और बेटे को जनाब वाला ढूंढने के लिए, तलाश करने के लिए क्या करती है, मालूमात हासिल करने के लिए नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में बापर्दा हाजिर हो रही हैं। इस पर किसी ने हैरत से जुमला कस दिया, किसी ने हैरत से ये जुमले कह दिए कि इस वक्त भी आपने मुंह पर निकाब डाल रखा है, इस मौके पर भी, इस इन लम्हात में भी मुंह पर निकाब डाल रखा है। अल्लाह अकबर। फिर आगे से जवाब क्या मिलता है, हजरत उम्मे खलाल क्या जवाब देती हैं, आपने जब उसने कहा इस माहौल में भी, ऐसी पोजीशन में भी मुंह पर नकाब डाल रखा है, आप कहने लगी मैंने अपना बेटा जरूर खोया है। अरे साहिब सीने में जगह देना मेरे जुमले को, शायद तेरी दिल की दुनिया जो है उसमें कोई करंट लग जाए। कहा अरे ये कहने वाले कि मैंने इस पोजीशन में भी जनाबे वाला अपने चेहरे पे नकाब डाल रखा है, कहा मैंने अपना बेटा जरूर खो दिया है, मेरा बेटा जरूर खो चुका है, शहीद हो चुका है जंग में, मेरा बेटा जनाबे वाला जान दीने इस्लाम पर कुर्बान कर चुका है, मैंने बेटा तो खो दिया है मगर मैंने अभी तक हया नहीं खोई, हया मेरा बाकी है, हया को मैंने नहीं खोया, मैंने बेटा खोया है। आजकल बेटा फौत हो जाए तो जनाब वाला औरतों के देखने वाले मामलात होते हैं, भाई फौत हो जाए तो देखने वाले वबेले होते हैं, शौहर फौत हो जाए तो देखने वाले वबेले होते हैं, वबेले किए जाते हैं, सरों को पीटा जाता है, कुफरिया कलेमात कहे जाते हैं, मैं तेरी जगह पे मर जाती, ये हो जाता, वो हो जाता, तुम
مجھے مرنے سے پہلے بتا تو دیتا میں تجھے روک لیتی. ارے صاحب یہ سارے کفریہ کلمات ہیں. انسان ایمان کھو بیٹھتا ہے. ہمیں تربیت کرنا ہوگی اپنے اہل و عیال کی. جناب والا میں تیری جگہ مر جاتی, ایک بار اٹھ کر ایک جملہ تو میرے ساتھ تو بول جا, ایک بار اٹھ کے مجھے مسکرا کے دکھا دے, ایک بار میرے ساتھ بات کر کے دکھا دے, پھر تو چلا جائے. جب جنازہ اٹھایا جاتا ہے چار پائی کو پکڑ کے لپٹتی ہیں, بابیلے کرتی ہیں اور طرح طرح کے سروں کو پیٹتی ہیں, بال نوچتی ہیں. دین اسلام میں ان کسی چیزوں کی گنجائش نہیں ہے صاحب. یہ سب چیزیں جو ہیں شریعت محمدی ان سے منع فرماتی ہے, منع فرماتی ہے. دیکھیں حضرت ام بلال, کہا میں نے بیٹا ضرور کھو دیا لیکن حیا میں نے نہیں کھویا, حیا میں نے نہیں کھویا, میں نے بیٹا تو کھو دیا ہے حیا نہیں کھویا. لیکن آج کیا ہو رہا ہے, کیا ہو رہا ہے؟ ہمیں اسلاف کی زندگی سے سبق حاصل کرنا چاہیے, ہمیں اسلاف کی زندگی سے سیکھنا چاہیے, ہمیں اسلاف کی زندگی کو پڑھنا چاہیے. وجہ کیا ہے؟ آج ہم نے جناب والا یہ یورپین سسٹم میں ترقی کرنے کی کوشش تو کر لی, کسی باپ اور ماں نے یہ کوشش نہیں کی کہ میں اپنے بیٹے کو قرآن سکھاؤں, کسی ماں اور جناب والا بیٹے نے یہ کوشش نہیں کی کہ میں اپنے بیٹے کو حدیث سکھاؤں اور میں اپنے بیٹے کو اسوہ حسنہ سکھاؤں. اللہ کا قرآن پکار پکار کے کہہ رہا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ, میرے محبوب کی زندگی کو آئیڈیل بنا لو, میرے محبوب کی زندگی کو اپنا لو. اور جناب والا آج مال کمانے کے لیے جناب پتہ نہیں جائز ناجائز کیا کیا طریقے اختیار کیے جا رہے ہیں. اور محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پر عمل پیرا ہو جا, سب سے زیادہ تو امیر ہو جائے گا. یہ دولت کی کیا بات ہے, دولت تو تیرے قدم چومے بھی چومے گی, دوپہر میں بھی دولت تیرے قدم چومے گی, شام میں بھی قدم چومے گی. جس عزت کو حاصل کرنے کے لیے تو مارا مارا کر رہا ہے اور حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ کو چھوڑ کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اسوہ حسنہ کو ترک کر کے اور بے حیائی کے رسموں پہ تو چل پڑا ہے اور عزت ڈھونڈ رہا ہے, شہرت ڈھونڈ رہا ہے. کہاں سے تجھے شہرت مل جائے گی, کہاں سے تجھے عزت مل جائے گی؟ ہاں اگر تو عزت چاہتا ہے, اگر تو چاہتا ہے کہ تجھے جناب والا جو معاشرے کے برگزیدہ لوگ ہیں ان میں تیرا تذکرہ کیا جائے, اگر یہ تو چاہتا ہے کہ جناب والا جن کو عزت کی نظر سے سلام کیا جاتا ہے, سلوٹ کیا جاتا ہے, ان لوگوں میں تیرا شمار ہو جائے, تو آپ قرآن تجھے دعوت دے رہا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ, میرے محبوب کی اسوہ حسنہ کو اپنا لے, پھر دیکھنا جناب والا اللہ کے فرشتے بھی تجھے سلوٹ کریں گے. دنیا تو نہیں دنیا, اللہ کے فرشتے بھی تجھے سلوٹ کریں گے. آپ اسلاف کی زندگیوں کو پڑھتے ہو کہ بزرگان دین جناب والا انہوں نے شیروں پہ سواریاں کی ہیں, سانپوں کے ساتھ انہوں نے کھیلا ہے, باتیں کی ہیں, وجہ اس کی کیا ہے؟ انہوں نے محبوب کریم علیہ السلام کو اسوہ حسنہ کو اپنایا ہے, حیا کو اپنایا ہے, حیا کو اپنایا ہے. اور پھر کیا ہوا, وہ اللہ کے ڈر خوف سے ڈرتے رہے, محبوب کریم علیہ السلام کی سنت میں عمل کرتے رہے, تو دنیا کی مخلوق ان کی متبع بہو کر کے چلتی رہے. حضرت بشر حافی کا واقعہ آپ دیکھ لیں, حضرت بشر حافی کا واقعہ آپ دیکھ لیں, جوتا اتار دیا, جوتا اتار دیا, جوتا نہیں پہنتے تو بازاروں میں جانوروں نے پخانے کرنے چھوڑ دیے. ایک دن بازار میں پکانا کسی جانور نے کر دیا تو کہنے والے نے کہا لگتا آج بشر حافی کی ڈیتھ ہو گئی, آج بشر حافی کی ڈیتھ ہو گئی. کہاں عزت ڈھونڈ رہے ہو جناب؟ ہم کس جناب رستے پہ چل کے ہم کہہ رہے ہیں ہم عزت والے بن جائیں, باوقار بن جائیں, باوقار بن جائیں. اور یہاں پر آج معاشرے میں حالات یہ ہیں, معاملات یہ ہیں, اگر جناب بیٹا کو حافظ قرآن بن جاتا ہے یا قرآن والا بن جاتا ہے یا صاحب قرآن بن جاتا ہے یا مسجد کا امام بن جاتا ہے, جناب اس کو تحقیر کے ساتھ دیکھا جاتا ہے, تحقیر کے ساتھ دیکھا جاتا ہے اور اس کی عزت کی دھجیاں اڑائی جاتی ہیں, اس کو کمی اور یتیم سمجھا جاتا ہے. ارے بھائی تجھے کیا پتا امام کی کیا قدر ہے؟ حضور نے فرمایا قرب قیامت تمہیں امام نہیں ملے گا, تم ڈھونڈتے رہو گے کہ ہمیں نماز پڑھانے کے لیے کوئی امام مل جائے, قرب قیامت جا کے تجھے امام نہیں ملے گا. فرمایا اذا لم تستحقی فسنا ما شئتا, جب تجھ سے حیا نکل جائے پھر تیرا جو جی چاہتا ہے کرتا, پھر جو تیرا جی چاہتا ہے کرتا. پھر اللہ اکبر, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی اللہ یا الہی دے ہمیں بھی دولت شرم و حیا, یا الہی دے ہمیں بھی دولت شرم و حیا. حضرت عثمان غنی با حیا کے واسطے, با حیا کے واسطے عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ حیا کی اسی قسم میں سے ایک جناب والا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ آپ کی ذات مبارکہ ہے. جیسا کہ آپ کا فرمان ہے, عثمان غنی فرماتے ہیں کہتے ہیں میں بند کمرے میں بھی غسل کرتا ہوں. میاں صاحب حضرت عثمان غنی فرماتے ہیں میں بند کمرے میں غسل کرتا ہوں تو اللہ سے حیا کی وجہ سے سمٹ جاتا,
اللہ سے حیا کی وجہ سے سمٹ جاتا ہوں. اور کس قدر عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیا والے تھے, محبوب کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضری ہوتی ہے اور اجازت مانگتے ہیں اندر آنے کا, عمر پاک بھی وہاں پر موجود ہیں, صدیق پاک بھی موجود ہیں اور میرے اور آپ کے آقا لجپال آقا کریم علیہ السلام محب استراحت ہیں, حضور لیٹے ہوئے ہیں اور پنڈلی سے کپڑا اٹھا ہوا ہے. اور جب ابو بکر آتے ہیں تو کہا آ جاؤ, عمر آتے ہیں تو کہا آ جاؤ. جب باری آتی عثمان کی, اجازت مانگی حضرت عثمان غنی نے, فرمایا عثمان ٹھہر جاؤ. حضور اٹھتے ہیں, اپنے کپڑے کو درست فرماتے ہیں, کہا عثمان اب آ جاؤ. اماں جان عائشہ نے سوال کر دیا, ماں جا یا رسول اللہ فداک امی وابی, ہمارے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائیں. میرے والد محترم آئے تو کہا کچھ نہیں کیا, اور عمر پاک آئے تو کچھ نہیں کیا, عثمان کو روک دیا, کپڑوں کو درست کیا, پھر آنے کے لیے کہا یا رسول اللہ وجہ کیا تھی, معاملہ کیا تھا؟ فرمایا میرا عثمان اس قدر حیا والا ہے کہ اللہ بھی میرے عثمان سے حیا فرماتا ہے تو میں محمد کیوں حیا نہ فرماؤں. اذا لم تستحی فاصنع ما شئت, فرمایا جب تم سے حیا چلا جائے تو پھر جو چیز چاہتا ہے کر. آج نہ بھولا مارچ کیے جا رہے ہیں اور بے حیائی کو جنم دیا جا رہا ہے. ارے دعوت فکر ہے مسلمانوں کو, یہ وطن عزیز ہم نے اس کاموں کے لیے دنیا میں ملا. دیکھو انڈیا میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, کشمیر میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. تم آزادہ نہ زندگی بسر کرتے ہو, صبح اپنی مرضی سے اٹھتے ہو, رات کو اپنی مرضی سے سوتے ہو, مرضی کی نیند سوتے ہو, ان کو پتا نہیں رات سوئے ہیں صبح اٹھیں گے کہ نہیں. اگر کسی کے گھر کو اس کی نظروں کے سامنے دلا دیا جائے, کسی کی بیوی بیوی کی عزت کو اس کے سامنے برباد کر دیا جائے, اور جناب اللہ کسی کے بیٹے کے ٹکڑے اور بوٹیاں اس کے سامنے کر دیے جائیں, کیا کیفیت ہوگی اس کی. ہمیں پاکستان مل گیا, آزاد ماحول مل گیا, اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ جناب اللہ جس کا جی چاہتا ہے منہ اٹھا کے بے حیائی کرتا پھرے. آپ محبوب کریم علیہ السلام کی سنت پر ہم عمل پیرا ہو جائے. ظاہر فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اس وقت حسنہ, کہاں کس آئیڈیل کو ڈھونڈتے پھر رہے ہو. میرے محبوب کی زندگی کو اپناؤ, تمہاری زندگی بھی خوبصورت ہو جائے گی, تمہاری آخرت بھی خوبصورت ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ ہم نے جو کچھ سنا اس پر ہم سب کو عمل کر اپنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین. سنت